جاوید اقبال صاحب ان کو مذہبی رہنما ظاہر ہے نہیں کہتے، لیکن جاوید اقبال صاحب ان کو غالباً میں صحیح انٹرپریٹ نہیں کر پاتا کہ ان کو کیا درجہ دیتے ہیں، فلسفی کا درجہ دیتے ہیں، لیکن مذہبی فلسفی نہیں، ایک فلسفی کا درجہ دیتے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے چونکہ طے کر لیا کہ ہم نے ایک نہ ایک سانچے میں علامہ کو ڈالنا ہے، اور جو ایک سوچ رکھنے والے لوگ ہیں انہوں نے طے کر لیا کہ علامہ اسی طرح کے تھے، اب ان کو کسی طرح سے لچک علامہ میں نہیں لا سکتے خیالات میں. یعنی اگر وہ مذہبی تھے تو کٹر مذہبی تھے، پانچ وقتہ نمازی تھے، تہجد پڑھا کرتے تھے، تلاوت کلام پاک کیا کرتے تھے، سب کچھ. اور اگر وہ سیکولر تھے تو پھر وہ ایکسٹریم سیکولر. مجھے ایسا لگتا ہے بیچ میں جب میں تمام گفتگو سنتا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید علامہ دونوں انتہاؤں کے درمیان میں کہیں پھنس گئے تھے، جیسے اس وقت ہماری قوم بھی پھنس گئی ہے بیچ میں، ہماری قوم بھی بیچ میں پھنس گئی ہے. مسئلہ یہ ہے سارا کہ جاوید اقبال صاحب نے یہ کہا کہ روشن خیالی کے خلاف وہ لوگ ہیں جو سائنسی علوم کا حیا نہیں چاہتے. اچھا اب میں ہوں جیسے، مطلب میں اپنی، ہو سکتا ہے آپ میں سے میجورٹی مجھ سے ڈس ایگری کرے، لیکن بہرحال میرا خیال یہ ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ میں ایک اچھا مسلمان بننے کے ساتھ ساتھ جو بنیادی چیزیں ہیں، توحید، رسالت، نماز، روزہ، حج، زکات، حقوق العباد، اس کے ساتھ ساتھ میں جدید سائنسی علوم بھی حاصل کروں. ایسا ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا؟ مطلب ہو سکتا ہے کیا؟ اس میں کیا کباہت ہے؟ یہ کیوں نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنے مذہب کو ساتھ رکھتے ہوئے سر سید احمد خان کے ان نظریات کو اپنائیں جہاں تک ان کی تعلیم کا معاملہ ہے؟ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ سر سید بھی تعلیم کی بات کرتے کرتے کہیں لائن کراس کر کے اور نکل جاتے ہیں. پرابلم وہاں آتی ہے کہ وہ تعلیم کی بات، جیسے ڈاکٹر جاوید اقبال نے کہا کہ ان کی تعلیم کے حیا کے خلاف تھے. چلیں جو خلاف تھے ان کی تو مذمت کرتے ہیں کہ تعلیم کے حیا کے خلاف تھے تو بڑے غلط تھے، لیکن مسئلہ یہ کہ اگر سر سید اس لائن کو کراس کر کے وہ کسی ایسے علاقے میں چلے جائیں گے جو متنازع ہو جائے گا بہت سے لوگوں کے نزدیک، تو وہاں پھر سر سید بھی گڑبڑ کریں گے. یہی صورتحال علامہ اقبال کی بھی ہے، یہی صورتحال قائد اعظم کی بھی ہے. قائد اعظم کوئی پرفیکٹ، کوئی مطلب نعوذ باللہ، کوئی ایسی شخصیت تو نہیں تھے جن کے اندر کوئی خامی نہیں ہو سکتی. وہ ایک انسان تھے، بہت سے گناہ کرتے تھے، ہم بھی گناہ کرتے ہیں. گناہ ہو سکتا ہے اس میں کچھ، ان میں کوئی شرعی طور پہ ایسی باتیں ان سے ہوتی ہوں. اب ہم سب جانتے ہیں وہ کیا باتیں تھیں، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ ہم اس بحث میں الجھ جائیں کہ قائد اعظم کیا سگریٹ پیتے تھے یا نہیں پیتے تھے، کیا شراب پیتے تھے یا نہیں پیتے تھے، اور اس بحث میں کیا وہ سیکولر تھے یا وہ مذہبی تھے. قائد اعظم کو ایز اے قائد اعظم لیا جائے، وہ نماز بھی انہوں نے پڑھی ہے لیکن انہوں نے لیڈرشپ بھی کی ہے. علماء کو جس طرح سے ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب نے بیان کیا، مسئلہ انہوں نے کہا کہ علماء نے قیادت نہیں کی. میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ مذہبی رہنماؤں نے قیادت نہیں کی، لیکن کیا عالم کے لیے مذہبی ہونا ضروری ہے؟ صرف مذہبی ہونا؟ کیا عالم وہ شخص نہیں ہو سکتا جو علامہ اقبال کی طرح کی شخصیت ہو، جس کی بہت بڑی شرعی داڑھی نہ ہو؟ کیا وہ شخص عالم نہیں ہو سکتا؟ وہ بھی تو عالم ہو سکتا ہے، علامہ اقبال میرے نظر میں ایک عالم تھے. لیکن اگر مذہبی شخصیات نے اس سب مخالفت کی تو میں بالکل اس بات کو ایگری کرتا ہوں. چند روز پہلے تو ایک بڑا دلچسپ واقعہ ہوا. مولانا فضل الرحمان صاحب ہمارے محترم، ان سے دبئی میں گفتگو ہو رہی تھی، ہم اسٹوڈیو جا رہے تھے یار، ایک تو میں نے گاڑی میں ان کو پک کیا تو انٹرویو کے لیے ہم جا رہے تھے، تو رستے میں مولانا صاحب سے پوچھا میں نے کہا مولانا صاحب یہ آپ نیشنل سیکیورٹی کونسل کی اتنی مخالفت کرتے تھے، سخت مخالفت، اب آپ اس میں کیسے بیٹھیں گے ایز اے لیڈر آف اپوزیشن؟ آپ تو کہتے تھے کہ ہونی نہیں چاہیے، اب آپ نے مان لیا اس میں بیٹھیں گے؟ تو مولانا مسکرا کے مجھے کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب اس طرح تو ہم پاکستان میں بھی رہتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں آپ نے کیا بات کی کہ مخالفت کرتے تو اس میں بیٹھیں گے، اس طرح تو ہم پاکستان. اب تو یہ جو صورتحال ہے، یہ تو میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ اس وقت کیا معاملات تھے اور انہوں نے کیوں اختلاف کیا، لیکن ڈاکٹر جاوید اقبال کو یہ بات بھی دیکھنی چاہیے کہ اگر کوئی شخص اس وقت پاکستان کی مخالفت کر رہا تھا تو وہ بحث کیا تھی. یعنی آج یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ جی اس وقت کے مذہبی رہنماؤں نے پاکستان کی، یہ پاکستان چاہتا ہی نہیں تھے جس میں ہم بیٹھے ہیں، یہ بات درست ہے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ اس بحث کو تو اگر آپ بہت طول دے کے اس کی باریکیوں میں اور اس کی
بال کی کھال اتارنے پہ آ جائیں تو پھر یہ بھی معاملہ اٹھ سکتا ہے کہ پھر پاکستان کیا قائد اعظم محمد علی جناح کی جس طرح ہم سمجھتے ہیں کیا اسی طرح کی جدوجہد کے نتیجے میں بنا تھا؟ یہ تو پھر بات ایک بہت طویل بحث میں چلی جاتی ہے اور ہر نقطہ اور ہر بات اور پھر آپ کو ولی خان اور جی ایم سید اور تمام لوگوں کی آرا بھی شامل کرنی چاہیے اس گفتگو کے اندر، اگر یہ بحث چھڑ جائے کہ پاکستان بنا کیسے تھا. ٹھیک ہے، تو معاملہ سارا یہ ہے کہ اگر تو یہ دیکھا جائے کہ علماء نے مخالفت کی تھی تو کس نقطے پہ کی تھی، کیا ان کے پاس کوئی دلیل تھی، کیا یہ قومیت کا اگر مولانا مودودی نے مخالفت کی تھی تو کوئی دلیل کوئی وجہ تھی، اور وجہ تھی تو وہ ایک علمی بحث تھی، ان کے پاس بھی نقطے تھے. مجموعی طور پہ علماء نے قائد اعظم کو کافر اعظم نہیں کہا، ایک یا دو لوگوں نے اگر کہہ دیا تو معاملہ یہ ہے کہ علماء نے تو علماء کو بھی کافر کہہ دیا، قائد اعظم تو دور کی بات، علماء تو علماء کو بھی کہہ دیا، علماء نے تو ایسے اب ان میں تمام کے تمام افراد کو شامل کرنا، میرے خیال سے اس دور میں جو بحث ہوئی ہے، اس دور میں جو ڈیبیٹس ہوئی ہیں پچھلی صدی کے آغاز میں، قدر کرنی چاہیے مودودی صاحب کی، ان کی کتابیں ہیں، اور لوگ ہیں، ابو کلام آزاد ہیں، تمام لوگوں کے مختلف آرا ہیں، لیکن شاید یہ کہہ دینا کہ ایک اب تک ہم اگر ان کو لیبل کریں گے کہ علماء تمام کے تمام یہ کہتے تھے اور پاکستان، میرے خیال سے یہ بات بھی زیادتی ہوگی. بہرحال ڈاکٹر اسرار صاحب کی گفتگو ظاہر ہے کہ وہی سننے کے لیے میں یہاں بیٹھا ہوں اور آپ بھی یہاں موجود ہیں، اور ایک بات بس دل چاہتا ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ کاش ہمارے جو بڑے لوگ ہیں، تمام بڑے لوگ جن کی باتیں ہم سنتے ہیں، جن کی بات میں اثر ہے، جن کے ہم معتقد ہیں، وہ کسی طرح سے اپنے سخت رویوں میں تھوڑی سی لچک لے آئیں، جیسے اب لا رہے ہیں اور بے انتہا خوشی ہے کہ لچک آ رہی ہے. پہلے تو یہ تھا کہ بات ہی نہیں سننی، مطلب یہ ہے کم سے کم کہ بحث ہو رہی ہے، دلیلیں دے رہے ہیں ایک دوسرے کو، ایک دوسرے سے قائل ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے کی بات سن لیتے ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ ایک بہت اچھی بات ہے. اور جہاں تک علماء کا ذکر ہے تو ہمارے ہاں تو علماء لاؤڈ سپیکر کے بارے میں آپ جانتے ہیں کیا بات ہوتی تھی اور چیزوں کے بارے، لیکن وقت اور حالات مجبور کرتے ہیں آپ کو کہ آپ رستے کھولیں، آپ رستے بند نہیں کر سکتے. مجھے میں چند روز پہلے واقعہ پڑھ رہا تھا کہ جب ٹیلی فون آیا سعودی عرب میں تو اس کے بارے میں فتویٰ تھا کہ اس میں شیطان بولتا ہے، ٹیلی فون کی جو آواز ہے یہ اس آدمی کی آواز نہیں ہے جو بات کر رہا ہے بلکہ شیطان بولتا ہے. تو شاہ فیصل مرحوم جو تھے انہوں نے مفتی اعظم کو بلایا اور دوسری طرف سے انہوں نے تلاوت لگا دی قرآن شریف کی اور پھر فون دے دیا ان کے ہاتھ میں، تو انہوں نے اٹھایا فون اور کہا سبحان اللہ یہ تو تلاوت ہے، تو فتویٰ ریورٹ ہو گیا. اس طرح سے سعودی عرب میں ٹیلی فون کی اجازت ملی. اچھا اب معاملہ یہ ہے کہ یہ تو سب کچھ کرنا ہے، اور اب تو وہ دور آ گیا کہ اجتہاد کے رستے کھولنے ہی کھولنے ہیں آپ نے. آپ تو اب تک بحث کر رہے تھے کہ جی نماز ہم نے ہاتھ چھوڑ کے پڑھنی ہے یا باندھ کے پڑھنی ہے اور آمین کس طرح کہنا ہے، اب تو شاید آپ کو پوری نماز کا ہی طریقہ تبدیل کرنا پڑے. اب تو اجتہاد، اگر آپ چاند پہ جاتے ہیں تو چاند پہ تو زمین اوپر نظر آتی ہے، چاند پہ جا کے آپ زمین کو دیکھیں تو زمین اوپر ہے، جیسے چاند اوپر ہے اس طرح زمین اوپر نظر آتی ہے چاند پہ، تو اگر مسلمان چاند پہ چلا جائے تو نماز کس طرح پڑے گا؟ مسلمان چاند پہ چلا جائے تو سجدہ کیسے کرے گا، رکوع کیسے کرے گا؟ تو بہرحال اجتہاد تو کرنا ہی کرنا. بہت شکریہ آپ، تھینک یو. اب جگر تھام کے بیٹھیے کہ میرے مجلس کی باری آئی. میں بانی محترم، بانی تنظیم اسلامی محترم ڈاکٹر اسرار احمد سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنا خطاب فرمائیں. احمدہ و اصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا، صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، امين يا رب العالمين.
میرے بہت سے ساتھی حیران ہو رہے ہوں گے کہ میں کھڑے ہو کر تقریر کر رہا ہوں، اپنے کمر کی تکلیف کو نظر انداز کرتے ہوئے. ابھی کچھ دن پہلے میں نے یہ تجربہ پشاور میں بھی کیا تھا، ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن میں، اور اس میں چونکہ مجھے کچھ کامیابی رہی تھی اس لیے میں یہاں بھی ہمت کر